بسم اللہ الرحمن الرحیم دعا کرتے ہیں اللہ رب العزت سے کہ جس بہن نے یہ دیئے ہے گفت کیا ہے جنہوں نے اللہ تعالیٰ برکت دے قبول کرے اور ان کے لیے دنیا بھی خوشی دے آخرت میں بھی خوشی دے میں حافظ صاحب قاری صاحب سے ریکویسٹ کروں گا کہ آپ دعا منگوائیں اللہ تعالیٰ برکت دے خوشی دے سلام بھی دے بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم علی سیدنا و مولانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد و علی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید آمین یا اللہ جائیں بہن نے مسجد واسطے پلیٹ گلا دیتی ہے پانی دی ضرورت آئی اللہ ان کو صحت و کاملہ دے وے اللہ ان کے گھر آباد و شاد فرماوے اللہ پیارے رمضان شریف کے صدقہ میرا مولا کریم ان کے گھر کو آباد و شاد فرما اللہ ان کو حوصلہ افزائی دے اللہ آخرت خیر دی ہوے اللہ ان کو جنت الفردوس نصیب عطا فرماوے جنہ موت آسی اللہ سونے کریم آخرت کی خیر فرما اللہ سونے کریمہ اے مسجد آباد تھی سی بچے پڑھ سن پانی دی ضرورت ہے اللہ ان کا حوصلہ افزائی کرن دی پیارے رمضان شریف صدقہ تے مال جان تے رزق تے برکت عطا فرما وانو نزل من القران ما هو شفاء ورحمۃ للمؤمنین ولا یزید الظالمین الا خسارا لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين امين وننزل من القران ما هو شفاء ورحمه للمؤمنين ولا يزيد الظالمين الا خساره وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه محمد واله وصحبه وال بيته اجمعين امين يا رب العالمين الله سبحانه برکت پائے آپ کا شکریہ بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم کیسے ہیں ویوار امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے جہاں کہیں ہیں اللہ کو خوشی دے سلامتی دے دنیا اور آخرت کی کامیابی اور بھلائی عطا فرمائے جو پیارے اس دنیا فانی سے جا چکے اللہ ان کی وقت فرمائے درجات بلند کرے ورثہ کو صبر جمیل ادا کرے اس کا نعمت بدل دنیا میں اچھا دے آخرت میں بھی اچھا دے جو بیمار ہیں اللہ انہیں صحت تندرستی شفا عطا فرمائے جو اولاد کے طلبگار ہیں اللہ انہیں نیک صالح اولاد عطا فرمائے اللہ رب العزت آسانی عطا فرمائے دین تقوی پرہیزگاری شرم حیا عطا فرمائے تقوی پرہیزگاری عطا فرمائے اللہ رب العزت ایمان کی دولت سے مالا مال کرے رزق کی دولت سے بھی مالا مال کرے دنیا اور آخرت کی خوشیوں سے بھی مالا مال کرے الحمدللہ جی اور کچن کی جو جگہ ہماری یہ دیکھیں ایک ٹرالی کی برتی جہاں مکمل ہو گئی اور جو پیچھے بیچ میں خلا ہے وہ بھی ہم نے پورا کرایا اس کو بھی پورا کرایا الحمد للہ جی اس کا پورا پانی جانا شروع کر دیا ہے پانی بھرانا تو یہ دیکھیں آپ کے سامنے اپنا بھیا پہلے اپنا چولہا نہ لگا لیتے کیا خیال ہے چولہا لگا لیتے پھر پانی مارتے چلے جی دیکھتے ہیں جو بہتر ہوگا وہ کریں گے الحمد للہ جی اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں اللہ کا شکر ادا کر جو کچھ ہم سے ہو سکتا ہے وہ ہم کر رہے ہیں جو کچھ ہم سے ہو سکتا ہے خوش ہو راضی ہو کہہ رہی ہے برتن کچن وغیرہ اچھا بنا ہو کچن اچھا بنا ہو یہاں پہ ماربل لگا ہو اوپر کھڑی ہے اس میں وہ لگے ہوئے ہیں آپ ڈوٹ کر کیمرے کے بیچ میں وکر اپنی ماں کو کیا اشارہ کر رہا ہے ماشاء اللہ پیچھے بھاگ گیا جی ہاں کیا بتا رہا تھا اپنی ماما کو کیا بتا رہا تھا کہہ رہا ہے مرغی نے انڈا دیا ہے مرغی نے کتنے انڈے دیے دو انڈے آپ نے اٹھائے ایک وکر نے اٹھایا ماشاء اللہ جی دو کھڈوں میں آپ کے پاس دو تھے وکر کے پاس ایک ایک لے کے آئے ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ ماشاء اللہ مرغی نے انڈے دیے کہتے ہیں کہ دو میں نے اٹھائے ایک بکر نے اٹھایا ہے جس کو فارمی ہے نا وہ آپ کو پتہ ہے جب دینا شروع کرتی ہے اور بار بار دیتی رہتی ہے اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں ہم یہ ٹرائی شریف کی سسٹم پر تھوڑا تھوڑا پانی لگا رہے ہیں یہ جم جائے گی سر اچھا اللہ کہتی ہے میرے لیے پریشانی ہے باقاعدہ پریشانی میرے لیے صحیح نہیں ہے کہہ رہی ہے میرے لیے بہتر نہیں ہے ماربل اللہ خیر کرے گا اللہ خیر کرے گا اب اسی پہ گزارا کرو نا اسی پہ گزارا کرو نہیں ہے کچھ پیسے پیسے جتنے ہیں اتنے کریں گے نا اصل میں سے کیا بولوں جس چیز میں زندگی بسر کرنی دیکھو لیں گے نا ہمیں پتہ ہوتا ہے ہم تو چاہتے ہیں کہ اس کے لیے بہتری ہو لیکن یہ کہتے نہیں کہ ماربل والا یہاں مجھے بنا کے دے کھڑے ہو کے کام شام کر ٹوٹی چھوٹی ہو پانی شانی یہیں انتظام کر کے نکاسی کا نظام باہر ہو تاکہ پانی شان کا پیر لگا دیا جائے پانی باہر چلا جا کرے اور یہاں پہ کھانے کے لیے کھانی ہو کام شام کرنے کے لیے کچن جو ہے نا اچھا بنا ہوا ہو اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں الحمدللہ یہ مسجد کی پلیٹ آ چکی ہے ٹھیک ہے جی یہ پلیٹ کا انتظام ہو گیا الحمدللہ اللہ نے کر دیا اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں
اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کا احسان فضل. ہاں جی اپنا السلام علیکم آ رہے ہو مسجد میں؟ آ جائیں پھر کرتے ہیں بات. اب ہم اس کو پلیٹ کو مسجد میں لے کے چلتے ہیں انشاءاللہ. دعا کرو آپ, دعا کرو اللہ تعالیٰ برکت دے. یہ پلیٹ ادھر جا کے دینے جا رہے ہیں مسجد کی, یہ پلیٹ ہے. دعا دعا کرو, دعا کرو اللہ برکت دے, خوشی دے, آسانی تو فرمائے. جنہوں نے پیسے دیے اللہ تعالیٰ برکت دے قبول کرے, جنہوں نے پیسے دیے اللہ تعالیٰ برکت دے قبول کرے. یہ مسجد کے لیے جو نا پلیٹ جا رہی ہے, باقی صورتحال آپ کو وہیں سے شیئر کرتے ہیں. آمین یا رب العالمین. اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں, اللہ کی مہربانی ہے, چار جو مسجد کی جو ہے جو ہم نے کرنی تھی وہ ہو گئی ہے. مزید دیکھیں گے کیا کرنا ہے کیا نہیں. اور یہ جو دیوار ہے آپ دیکھ رہے ہیں, یہ یہاں پہ ہم نے روکی ہے. اور یہ اندر جو ہے اس کا یہ صحن فرنٹ ہوگا سارا, یعنی کہ اس کا فرش وغیرہ لے جائے گا ٹوٹل سٹ پہ سٹ پہ. اور دروازے کو پھاڑ پھوٹا کیا, اور سب اس کی کلک قبضے جو ہے وہ ہم نے چینج کرائے. اس کے جو قبضے پہلے والے لگے ہوئے تھے وہ ہلکے تھے, وہ ہلکے تھے بالکل ہی, آنکھ میں کچرا نہ آ جائے میں سائڈ پہ ہو جاؤں. تو یہ جو نا مستری اندر کھڑے ہو کے وہ اپنا کام کر رہے ہیں, دروازے کو جو اوپر سیٹنگ کر رہے ہیں تاکہ دروازے کی سیٹنگ ہو جائے. اور یہ مسجد کی پلیٹ ہے وہ بھی آ چکی ہے اللہ کے فضل سے, اللہ کی رحمت سے آئی الحمد للہ. اور جنہوں نے یہ دعا کرنا اللہ تعالیٰ قبول کرے, برکت دے. اور ان کا یہ اس جو پلیٹ کا جو ہدیہ دیا ہے انہوں نے مسجد کے لیے تحفہ دیا ہے, اللہ تعالیٰ دنیا میں انہیں خوشی دے, کامیابی دے, اور آخرت میں بھی کامیابی دے. اور پلیٹ کے لیے پانی یہاں مسجد سے استعمال ہوگا, نمازی استعمال کریں گے, یہاں مدرسے جو بچے پڑھیں گے وہ بھی استعمال کریں گے. تو اس کا صدقہ جاریہ دنیا میں ملتا رہے گا, آخرت میں بھی. جو ان کے پیارے دنیا پانے کے جو جا چکے ان کے لیے بھی ہے, اور جو انہوں نے دیا ان کے لیے بھی, بغیر تمام امت مسلمہ کے لیے ہے الحمدللہ. جی اللہ کے فضل سے دیکھیں آج اس وقت سورج کی جو تپش ہے, جو کی پاور ہوتی ہے یعنی دھوپ کی, وہ کم ہوتی جا رہی ہے. لیکن یہ جو سولر پلیٹ نہیں آئی ہے اس کی پاور زیادہ ہے, اس کا یعنی کہ وولٹ جو ہے 550 وولٹ کی ہے, جبکہ پہلے والی جو ہے وہ ہمارے اپنے ذاتی گھر کی تھی وہ ہے 430 وولٹ کی, اور یہ 550 کی. حالانکہ سورج کا ٹائم اس کا کچھ کم ہو رہا ہے آہستہ آہستہ, اور یہ دیکھیں پھر بھی پانی ماشاء اللہ بہت کیا. اور جب فل سورج ہوگا اس وقت بھی پانی زیادہ ہوگا. اور یہ الحمد للہ اللہ کے فضل سے نئی پلیٹ کے اوپر چلائی ہے, بہترین پانی. بسم اللہ الرحمن الرحیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ماشاء اللہ جی, ماشاء اللہ جس بہن نے یہ انتظام کیا ہے اللہ تعالیٰ کو جزائے خیر عطا فرمائے, اللہ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے, آخرت کی خیر فرمائے. اللہ ان کے گھر میں خوشیاں اور برکت لے کر آئے, خوشیاں اور بیماریوں سے بھی نجات دلائے. اللہ تعالیٰ خوشی اور برکت لے کر آئے, آسانیت پیدا کرے. یہ دیکھیں ماشاء اللہ کتنا بڑا پیارا پانی اور صاف ستھرا نکلا ہے پانی, آب زمزم. اللہ رب العزت دنیا میں تو پلائے, ان شاء اللہ انہیں توفیق دے, اللہ رب العزت کے گھر کا حج کرے وہاں. اور اس کے علاوہ قیامت کرو حوض کوثر سے بھی اللہ رب العزت انہیں جام پلوائے وہاں سے بھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آتم مبارک ہے. بچہ نا دودھ لے کے آیا اپنے گھر سے, کیونکہ ہم ڈیلی دودھ شام کے ٹائم 2 کلو لیتے ہیں, صبح کو الگ لیتے ہیں, اور شہری کے لیے صبح یعنی چائے اور شہری بھی دونوں چیزیں استعمال ہوتی ہیں. یہ ہے دودھ ماشاء اللہ جی, ان کا شکریہ. ٹھیک ہے جی, اب یہ تھوڑا سا پانی ڈال کر نا بیگم اس کو حل کر کے وہ بھی بیچ میں ڈالے گی. یہ دیکھیں کتنی نیند چانی ہے کہ اس کو جو نا حل کر کے وہ بیچ میں ڈال دے گی. الحمدللہ الحمدللہ, اور اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں. بلیوں کو بھی دودھ ڈال دیا ہے, وہ بلیوں نے پی لیا, دوسری یہاں آ کے بیٹھ کے اس نے بھی پی لیا ماشاء اللہ. تو بچے یہ اس کے اوپر ڈالیں اور ان کو دے دیں ان کا شکریہ. ٹھیک ہے جی, یہ لو یہ کھجوریں بھی ہیں. ٹھیک ہے, آپ کے لیے لیتے جائیں. اللہ تعالیٰ برکت دے, شکریہ آپ کا, شکریہ. آپ سے بھی زیادہ چاہتے ہیں, بائے بائے کرو, بائے بائے کرو, شکریہ شکریہ. السلام, السلام علیکم. خصوصی طور پہ قوم یاد رکھنا ہے. جزاک اللہ خیر, السلام علیکم.